بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. کہہ دیجئے میں پناہ مانگتا ہوں صبح کے رب کی ہر چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کیا اور اندھیرے کے شر سے جب وہ چھا جائے اور گرہوں میں پھونکے مارنے والیوں کے شر سے اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. صدق اللہ العظیم.